بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم من ينفع الناس خير الناس من ينفع الناس لوگوں میں سے بہتر شخص وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے انسان کو دوسروں کا خیال رکھنا چاہیے اور اس کو نفع پہنچانے کی کوشش کرنی چاہیے اس حدیث مبارکہ میں اسی بات کو بیان کیا گیا ہے کہ بہتر شخص وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے اور اس کے ہاتھ اور اس کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے اس میں کئی طرح کی چیزیں شامل ہیں کہ انسان خود کو صاف رکھے اس سے بھی معاشرے کی بھلائی ہوتی ہے اور درخت کو کاٹے نہیں اور زیادہ سے زیادہ لگائے اس سے بھی معاشرے کی بھلائی ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ انصاف کرے اور ان کو دھوکہ بھی نہ دے ان سے بھی لوگوں کی بھلائی ہوتی ہے اور اس کے ہاتھ اور زبان سے تمام مسلمان محفوظ رہیں تب ہی وہ بہتر مسلمان بن سکتا ہے جزاک اللہ